بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پختون خوا چینل کے ناظرین. ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کرے, اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کرے, شکریہ. بیلجیم سے تعلق رکھنے والی شیطان صفت لڑکی مریسا پاپن, جو کسی بھی جگہ جا کر برہنہ ہو جاتی ہیں, اب ترکی جا پہنچی ہیں اور ایسی ایسی جگہ پر اپنی برہنہ تصاویر بنا رہی ہیں کہ دیکھ کر لوگ انگشت بدندا ہیں. اس شیطان کی چیلی تو اتنی شرم بھی نہیں آئی کہ قدیم اور تاریخی مسجد حاجیہ صوفیہ سے ہی درگزر کر جاتی, وہاں جا کر بھی برہنہ تصاویر بنا ڈالی. نیوز ویب سائٹ ڈیلی سٹار کے مطابق مریسا نے حاجیہ صوفیہ مسجد کے باہر برہنگی کا مظاہرہ کیا, حالانکہ اس وقت آس پاس کئی اور لوگ بھی موجود تھے, مگر اسے پکڑنے جانے کا بھی خوف نہیں. یہ 15 صدیوں سے ایک مشہور تاریخی مقام ہے جہاں دنیا بھر سے سیاح آتے ہیں. مریسا نے صرف اس مسجد کے سامنے ہی نہیں بلکہ ترکی کے کئی اور مشہور مقامات پر برہنگی کا مظاہرہ کیا, اور اب اس کی تصاویر سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں. ترک عوام مریسا کی اس حرکت پر شدید سیخ پا ہیں, مگر اسے تو کسی بات سے فرق نہیں پڑتا. وہ اس سے پہلے تاریخی اہرام مصر کے مقام پر برہنہ تصاویر بنوا چکی ہیں, جبکہ یروشلم میں مقدس مقامات پر بھی اس نے یہی حرکت کی. کئی بار اسے گرفتار کیا گیا, مگر وہ اپنے شیطانی افعال کو چھوڑنے پر تیار نہیں, بلکہ الٹا خود کو بنیادی انسانی حقوق اور آزادی اظہار کی چیمپئن قرار